बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेबल टॉक, मैं हूं उसामा। दिन बात करेंगे इमरान खान साहब, उन्होंने हेल्थ कार्ड तकरीब से खिताब किया और उस पर बात की है कि एक दूसरे को चोर कहने वाले फिर इकट्ठे हो गए हैं और पेट फाड़ने के दावे करने वाले आज पेट मिला रहे हैं। 25 साल पहले इन दोनों चोरों के खिलाफ कोशिश शुरू की और आज इन्हें खौफ है। इसी हवाले से उन्होंने इलाज के लेने जाने वाला मुजरम फैक्ट्रियों के दौरे कर रहा है, इस पर भी बात की है। शेख रशीद साहब ने आइंदा 50 दिन पाकिस्तानी सियासत के लिए काफ़ी ज़्यादा अहम करार दिए हैं और अपोजिशन की भी काफ़ी अहम मुलाकातें हो रही हैं। क्या होता है इसके ऊपर जो है वो हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। लाल चंद मलिक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हुए हमारा साथ दे रहे हैं। लाल चंद साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। शहजाद सैयद चीमा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारा साथ दे रहे हैं। चीमा साहब आपको शुक्रिया, आपने वक्त दिया। लाल चंद साहब मैं सर आपसे स्टार्ट लूँगा। सर ये बताइएगा कि ये जो 50 दिन सियासत के लिए अहम है, शेख रशीद साहब ने जो पेशी गोई की है, आप भी यही समझते हैं कि 50 दिन काफी ज्यादा अहम है और क्या हो सकता है 50 दिन? वो कह रहे हैं अली नवाज इमाम साहब कह रहे थे एक अकाउंट में मामला था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। लाल चंद साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? कोलैबोरेशन में थी नेशनल अकाउंटेबिलिटी इनसे जो क्राइम एजेंसी उनके साथ अलग अलग साथ कितना इम्पोर्टेंट आपका ये। शहजाद चीमा साहब सर आप सुन पा रहे हैं? सर लाल चंद साहब की आवाज मुझे तो नहीं आ रही। जी शहजाद साहब आप सुन पा रहे हैं मुझे? मैं अब सुन पा रहा हूँ जी, आप मेरा टेक लेना चाह रहे हैं इस पॉइंट? जी मैं चीमा साहब आपकी तरफ आता हूँ। लाल चंद साहब को शायद अभी कुछ ऑडियो नहीं जा रही, तो दोबारा से कनेक्ट करते हैं। मैं चीमा साहब आपकी तरफ आ रहा हूँ और आपसे ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या अभी इस वक्त जो है वो अपोजिशन की काफी मुलाकातें चल रही हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं और किस तरीके से आगे मूव फॉरवर्ड करेंगे? बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इसमें बड़ा सिंपल है जी, एक जमहूरी रस्म और रवाज है, मिलना जुलना मेल मुलाकातें मुल्क की बका सलामती के लिए और जमहूरी रवायात के हवाले से और जमहूरियत को मजबूत करने के हवाले से हमेशा से पूरी तारीख में जब भी कभी भी किसी भी मुल्क में कहीं पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो, कहीं पर अनरेस्ट हो, कहीं पे हुकूमत वक्त जानती है वो अवामी मसाइल को दूर करने में नाकाम हो जाए, तो तमाम अपोजिशन सर जोड़ के बैठती है पूरे मुल्क की अवाम की बेहतरी की खातिर और उस नाअहल हुक्मरान से छुटकारे की खातिर। तो इसी हवाले से तमाम अपोजिशन एक दूसरे के साथ राब्ते सिलसिले में थी और अब मजीद बेहतरी के साथ आ चुकी है। बाकी ये कुछ भी ऐसा कुछ नहीं हो रहा। अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात होती है तो वो एक आईनी शक्ल है, वो तो एक जमहूरियत का एक टूल है कि जिसमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए अगर अपोजिशन कामयाब हो जाए तो वो उस हुकूमत से छुटकारा हासिल कर लेती है। तो लाया अमल बड़ा सिंपल है कि तमाम अपोजिशन इकट्ठी होकर मुत्तफिका तौर पर अपने तमाम नंबर काउंट को दयानतदारी के साथ पूरा कर तो वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जानती है पार्लियामेंट में लेकर आएगी। इसमें तो कोई हुकूमत को परेशानी बजाय अपनी इस चीज को कवर अप करने की बजाय अवाम में अगर तवज्जो देती तो आज अपोजिशन के साथ अवाम ना खड़ी हुई होती, आज ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लॉन्ग मार्च पे निकलना पड़ता, चेयरमैन बिलावल को अवाम की तकलीफ में इजहार यकजहती के साथ दिखाने के लिए और साबित करने के लिए कराची मज़ार कायद से लेके तो इस्लामाबाद तक आने के लिए लॉन्ग मार्च की जरूरत ना पड़ती। बिल्कुल सही है। लाल चंद साहब सर ये बताइएगा, शेख रशीद साहब भी 50 दिन को काफी ज्यादा अहम करार दे रहे हैं। ऑपोजिशन अदम एतमाद के लिए अरकान पूरे नहीं कर सकती ये, लेकिन जो 50 दिन सियासत में अहम कह रहे हैं, ये कोई परेशानी का इजहार है, घबराने का आसार है? क्या इसको देखते हैं और आप भी एग्री करते हैं कि 50 दिन काफी अहम है? क्या हो सकता है इन 50 दिनों में? देखिए, बात यह कि जब पॉलिटिक्स में आया हूं तो मैंने हमेशा यही सुना है कि 2 महीने हमें, 3 महीने हमें, 6 महीने हमें। अगर गुज़श्ता हुकूमत देखें, उससे पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत देखें तो यही चल रहा था कि हुकूमत गिर रही है, हुकूमत जा रही है, लेकिन हुकूमतों ने अपना टाइम पूरा किया।
اور اس وقت بھی آپ دیکھیں جیسے ہی موجودہ حکومت نے جب باغ توڑ سنبھالی پاکستان کی، پاکستان تحریک انصاف نے، تو اپوزیشن کی جماعتوں نے وہی اسٹینڈ لیا کہ یہ حکومت نہیں چلنے دیں گے اور یہ حکومت آج جاری ہے، کل جاری ہے، اور انہوں نے مختلف اعلانات کیے. لیکن 3.5 سال آلموسٹ ہو چکے ہیں، یہ حکومت اپنا جو ہے اپنا کام کر رہی ہے، اور اپنی فیلڈ میں آپ اکانومی ہو، آپ کووڈ کا مقابلہ کرنا ہو، آپ نیشنل سیکیورٹی ہو، آپ فارن افیئرس ہو، وہاں پہ وہ اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہی ہے. اب آئے اپوزیشن پہ. اپوزیشن کا تو یہ حق ہے کہ وہ شور مچائے اور شور مچا رہے ہیں، لیکن یہ بہت ان کو 2 دن میں جو مایوسی ہوئی ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے آج تک یہ فیصلہ کر نہیں پائے کہ ان کو کرنا کیا ہے، لانگ مارچ کرنا ہے یا نو کانفیڈنس کی موو لانی ہے. اب 2 دن پہلے ماڈل ٹاؤن میں جو ملاقات ہوئی، آصف زرداری صاحب بلاول بھٹو زرداری صاحب جا کے ملے، تو شاید وہ ان کو یاد کرانے گئے تھے کہ آپ کو میرا پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالنے تھے، ان کا کیا ہوا. لیکن اس کے بعد جو ہے ایک میڈیا میں جو بوم آیا کہ بس نو کانفیڈنس ہونے جا رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ پھر وہ کیو لیگ، ہمارے جو اتحادی ہے کیو لیگ سے ملاقات ہوئی پیپلز پارٹی کی، پھر جو ہے اپنا شہباز شریف کی ایم کیو ایم سے ملاقات ہوئی، لیکن ان کو وہاں سے مایوسی ہوئی ہے. اور آج بھی یہ ایک پیج پہ اپوزیشن ایک پیج پہ نہیں ہے اور حکومت اپنا کام کر رہی ہے. لال چند صاحب جس کو وہ ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہی ہے وہ ہے مہنگائی کا. باقی اپوزیشن نے اتنے اعلانات کیے گزشتہ 3-3.5 سالوں میں. اب عوام بھی سمجھتے ہیں کہ ان کے اعلانات کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک دن اعلان کرتے ہیں، دوسرے دن واپس لے لیتے ہیں. پیپلز پارٹی میں بالکل نواز لیگ کے جو مختلف جو لیڈرز ہیں ان کی اسٹیٹمنٹس آ چکی ہیں، وہ ان کے بالکل اعتبار نہیں کرتے. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے مفادات کے خاطر کسی وقت بھی دوبارہ ساتھ چھوڑ جائیں گے، جیسے پہلے انہوں نے کیا ہے، جو نواز لیگ کا الزام ہے. تو لہٰذا آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں ان کی دراڑیں پھر سے کھل کے سامنے آئیں گی اور ان کو مایوسی نصیب ہوگی، اور پاکستان تحریک انصاف نہ صرف اپنا ٹرم پورا کرے گی، اور آنے والے دنوں میں بہت ساری اچھی خبریں آئیں گی، بہت سارے چیزیں ہوں گی جس سے عوام کو بھی ریلیف ملے گا. اب آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے ہیلتھ کارڈ کا جو یونیورسل بلینکٹ مل رہا ہے پنجاب اور کے پی کی عوام کو، اور عمران خان جو ہے ہیلتھ کارڈ کا اجرا کر رہے ہیں، تو یہ سارا گیم چینجر ہے اور یہ مہنگائی پہ بھی کنٹرول کرنے میں مدد کریں گے. اور صحت اور راشن کارڈ کا بھی تو آپ کو پتا ہے کہ یہ گورنمنٹ راشن کارڈ اس مہنگائی کو قابو کرنے کے لیے اس کا بھی اجرا کر چکی ہے، کسان کارڈ کا کر چکی ہے. تو یہ اپوزیشن بوکھلا گئی ہے. اپوزیشن سمجھتی ہے کہ اگر یہ 3-4 مہینے یہ حکومت اور چلی اور یہ حکومت نے پرفارم کرتی گئی تو پھر یہ اگلے الیکشن میں ایریلیونٹ ہو جائیں گے. اس لیے ان میں مایوسی بھی ہے اور افراتفری مچی ہوئی ہے. اچھا لال چند صاحب، سر میں جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ جس دن سے ملاقاتیں ہوئی ہیں 2-4 دن ہو گئے ہیں اپوزیشن کی، اور اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون آپس میں مل رہی ہے، تو بار بار یہ پیٹ پھاڑنے والی بات کی جا رہی ہے. سر کیا وجہ ہے کہ ہم اپنی چیزیں ساری بھول جاتے ہیں اور دوسروں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں؟ ایم کیو ایم کے بارے میں جو کچھ کہا پاکستان تحریک انصاف نے، ہم کیوں بھول جاتے ہیں؟ اس کے ساتھ ساتھ شیخ رشید صاحب کے بارے میں جو کہ آپ کے وزیر داخلہ ہیں، آپ کے اتحادی ہیں، ان کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا میں ان کو چپڑاسی بھی نہ رکھوں، اور شیخ رشید صاحب نے کہا کہ میں طرز سیاست سے ایگری نہیں کرتا. تو یہ تو سیاسی باتیں ہیں پیٹ پھاڑنے والی، اس کو اتنا بڑا ہوا بنا رہے ہیں کہ آپ کے وزیر اطلاعات بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، وزیر مملکت برائے اطلاعات بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، آپ بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. تو فرق کیا ہے دو اسٹیٹمنٹس میں؟ دیکھیں میں آپ کی بات سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. دیکھیں سیاسی باتیں ہوتی ہیں، میں اسے ایگری کرتا ہوں. یہ نہیں ہوتا کہ سیاست میں باتیں نہیں ہوتی اور کلیمز نہیں ہوتی، لیکن اس ملک کا بچہ جانتا ہے کہ اس ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا گیا. کسی نے سرے محل خریدے تو کسی نے ایون فیلڈ میں فلیٹس خریدے، اور وہ لوٹنے والے کون ہیں؟ وہ کورٹوں کے سامنے ہیں، ان پہ کیسز چل رہے ہیں، اور وہ اس قوم کو اس پارلیمنٹ میں جوڈیشری میں اپنا حساب کتاب دینے میں ناکام رہے ہیں. اور دوسری طرف عمران خان ہے جس کا جو بھی کچھ بار تھا وہ پاکستان میں لے کے انہوں نے لگایا ہے اور پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ایک شوگر مل کا کیس آیا ہوا ہے جو شہباز شریف صاحب کی ہے کہ ان کے ایک مصدق ملک جو ہے
ان کے چپراسی ہیں, ان میں 4 ارب روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے. تو دیکھیں یہ باتیں نہیں ہیں, یہ صرف سیاسی باتیں نہیں ہیں, یہ سب جو ہیں کرپٹ لیڈرشپ ہے وہ کٹھے ہو کے اپنے کیا نظریہ, آپ مجھے بتائیں کہ یہ تو 88 سے آپ دیکھیں جو محترمہ بینظیر بھٹو پہ گند اچھالتے رہے ہیں, یہ جوڈیشری پہ حملے کرتے رہے ہیں, ان کو کیا ضرورت ہے کہ اب ایک ساتھ بیٹھے ہیں؟ صرف ایک ہی ہے کہ عمران خان اگر کامیاب ہوتا جائے گا تو ان کو ناکامی نصیب ہوگی, اور ان کی جتنی بھی انہوں نے ملکیت لوٹی ہوئی ہے ملک کی اس کو واپس لانا پڑے گا, اور ان کے خلاف جو اکاؤنٹیبلٹی کا جو نیوز ہے وہ ٹائٹ ہوگا. یہی وجہ ہے یہ دوڑ بھاگ کے ایک ساتھ ہو جاتے ہیں, دور جاتے ہیں, پھر دوڑ بھاگ کے ایک دوسرے کو گلے لگاتے ہیں کیونکہ ان کو سامنے عمران خان نظر آ جاتا ہے. تو یہ باتیں صرف باتیں نہیں ہیں, پولیٹیکل باتیں ہوتی ہیں, لیکن یہ تو ایویڈنس ہے. اور سر محل انہوں نے مانا ہوا ہے پیپلز پارٹی نے کہ ہمارا تھا یہ ایون فیلڈ, یہ پہلے کہتے تھے ہمارا باہر کچھ نہیں, اب مانا ہوا ہے, اور یہ ہم نہیں کہہ رہے. یہ ساری چیزیں انٹرنیشنل میڈیا, انٹرنیشنل کنسورشیمز جو ہیں وہ سامنے لے آئے ہیں, یہ ہمارا پاکستان تحریک انصاف سامنے نہیں لایا تھا. تو موز یہ کہہ دینا کہ یہ صرف سیاسی باتیں, یہ ہرگز ایسا نہیں ہے. یہ پروون ہے انٹرنیشنلی, نیشنلی, جوڈیشل پروسیس کے تھرو کہ اس ملک کو کس کس نے لوٹا ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا اس میں چیمہ صاحب سر, شہزاد چیمہ صاحب سر یہ بتائیے گا کہ لانگ مارچ بھی آئے گا, عدم اعتماد بھی, اس میں بات کر لیں سر, جو ان کا جو سر 15 منٹ کی تاریخی گفتگو جو انہوں نے فرمائی ہے لال جان صاحب نے, پہلے ہم اس پہ بات کر لیں سر. سر یہ کرپٹ جو ڈاکو, سر یہ جو مدینے کی ریاست سنا کر ہمیں 3.5 سال سے یہ اسلام کو کی آڑ میں یہ جو یہاں پہ غدر مچایا ہوا ہے, یہ کرپشن سنا کر آئے, کرپشن کنٹرول کروں گا. پوری دنیا میں 4 انڈیکیٹر اوپر چلے گی پاکستان کی کرپشن ان حاجیوں کے دورے حکومت میں. یہ نوکریاں دینے کی بات آئی, 16,000 بندہ پاکستان میں جو سرکاری ملازم تھا اس کو یک جنبش قلم with one stroke of pen ان کو نوکریوں سے نکال دیا گیا. یہ آئے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یہ ہے جب یہ آپریشن لاہور میں کا ہوا کرتی, پھر دوبارہ سے پنپنے لگ گئی. بلوچستان میں ابھی پھر ترکی میں وہ جانے دے گے, نگرانے دے گے پاک فوج کے جوان. اس کے علاوہ لاہور رنگ روڈ ایک اکیلی خاتون اپنے بچے کے سامنے جو اس کو ظلم و جبر اور زیادتی کا نشانہ بنایا گیا وزیر اعلیٰ لاہور کی ناک کے نیچے. 101 مثالیں. یہ بے گھروں کو 50,000 گھر دینے کے لیے آئے, آج کے دن تک ایک گھر. یہ کہتے ہیں صحت کارڈ, میں کہتا ہوں صحت کا مطلب ہے سر سے لے کے پاؤں تک تمام انسانی جسم صحت کے زمرے میں آتا ہے. کووڈ ہو جائے صحت کارڈ نہیں کور کرتا, کان ناک آنکھ کا مسئلہ ہے صحت کارڈ نہیں کور کرتا, ہیپاٹائٹس جانتا ہے جو پورے پاکستان کا سب سے بنیادی صحت کا مسئلہ ہے, صحت کارڈ نہیں کور کرتا. شوگر دوسرا بنیادی مسئلہ, صحت کارڈ نہیں کور کرتا. مین گیسٹرنٹولوجی کے جتنے ایشوز ہیں صحت کارڈ نہیں کور کرتا. یہ کون سا کلاسیفائڈ صحت کارڈ انہوں نے دے دیا؟ یہ ہم نے زراعت کارڈ دیا تھا 3-3.5 سال سے. زراعت کارڈ میں کاشتکار کو جو سہولت کا سبسڈی کا پیسہ ملنا تھا اس کا ریکارڈ تو بھائی پیش کرو. ایک سنگل انڈیکیٹر آپ بتا دیں. آپ نے کہا کشکول توڑ دیں گے, آپ مبارک دیتے ہیں پاکستانی پہ کس ریلیز ہو جاتی ہے. مانگ مانگ کے آپ نے پوری قوم کو بھکاری بنا دیا. مطلب ہر تیل, گیس, بجلی کی آپ دیکھیں کہ قیمتیں آسمان پہ چلی گئی ہیں. دوائی کی قیمتیں لگتی ہیں وہ 400 گنا بڑھ چکی ہے. یہ کون سی جنت نظیر بنانے کے لیے آپ پاکستان میں آئے تھے؟ ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں سر کہ بڑی اچھی باتیں آنے والی ہیں, بہت اچھا کچھ ہونے والا ہے. ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اکانومی اور نیشنل سیکورٹی میں کون سی باتیں, ابھی تو یہ پورا نہیں ٹکے گا. وہ چور تو پھر وہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے ثابت کر دیا چور کون ہے.
اچھا سر، میں جو سوال آپ سے کرنا چاہ رہا تھا وہ کر لوں. اب میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ جی میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہا ہوں کہ بلاول بھٹو صاحب ملتان میں یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو ہٹانے کے لیے پورا ملک ہمارا ساتھ دے گا. اچھا سر، یہ عمران خان صاحب کو ہٹانے کی بات آپ کی جانب سے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ نون لیگ کی جانب سے یہ تو پہلے سال میں ہی شروع ہو چکی تھی. 3.5 سال گزر گئے سر. اب کیا اسٹریٹجی ہوگی کہ عمران خان صاحب گھر جائیں گے آپ کے احتجاج پہ؟ نہیں سر، پہلے سال تو کوئی بھی نہیں شروع ہوگی سر. شروع آؤٹ مطلب آج سے 1 سال پیچھے جا کے ضرور شروع ہوئی سر. پارلیمنٹ پہ ہر سیشن میں ہر بل پہ یہ تو آرڈیننسز کے تھرو تو انہوں نے حکومت کی. ہم نے تو انہیں کہا کہ آپ ہر اچھے کام میں آپ اس کو ٹیبل کریں, آپ اس کو بزنس میں لائیں اسمبلی کے, ہم اس میں ڈیلیبریٹ کر کے پارلیمنٹ جون سی ہے آپ کنسنسس کریں. آپ خفیہ معاہدے کرتے ہیں, آپ تنظیموں کے ساتھ بھی خفیہ معاہدے کر رہے ہیں. مطلب کوئی چیز ہم نے اپنا ہاتھ 12 ماہ پہلے تک تھرو آؤٹ آن دا فلور آف دا اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی نے ایکسٹینڈ کیا کہ چلے اس کو بہتر کرے. جہاں جہاں ہم اس کو ہیومن رائٹس پہ کر سکتے ہیں, فارن آفس پہ کر سکتے ہیں, فارن پالیسی کر سکتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی آ گئی. لیکن ان کی نااہلیت یا ان کی نان کمٹمنٹ ٹو دا کنٹری اس کی وجہ سے تنگ آ گیا. سر پاکستانی عوام کو کتنی دیر تک ذلیل ہونے کے لیے چھوڑا جا سکتا ہے؟ سر جو خدا کی قسم اس کے پاس رات کا چولہا چلانے کے وسائل نہیں ہیں. اور یہ جہاں تک رہ گیا پاکستان پیپلز پارٹی کا اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی لانگ مارچ کا, سر آپ دیکھیں گے یہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک بی بی شہید کا لانگ مارچ تھا اور آج یہ اس شہید کے بیٹے کا لانگ مارچ آپ دیکھیں گے. پوری پاکستانی قوم یکجہتی کے ساتھ اپنے مسائل سر لال چند صاحب اس پر رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں. مجھے بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو لال چند صاحب کا اس پر رسپانس بھی لیتے ہیں. تھوڑی سی اکانومی کی جو بات کر رہے ہیں, نیشنل سیکورٹی کی بات کر رہے ہیں اور کچھ اچھی خبروں کی بات کر رہے ہیں, وہ بھی ان سے جانا. شارٹ بریک ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. صدیق الفاروق صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ ہیں. صدیق الفاروق صاحب ایک سوال کر کے میں آپ کی طرف واپس آ رہا ہوں. اچھا لال چند صاحب, سر میں جاننا آپ سے یہ چاہ رہا ہوں, صحت کارڈ کے اوپر بہت بات ہو رہی ہے, بہت سی اس کے اندر چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں جو لوپ ہولز نظر آ رہے ہیں. ان میں سے ایک پہ بات کرتا ہوں. مارچ تک سر پورا پنجاب صحت کارڈ سے مستفید ہو سکے گا, یہ عثمان گلزار صاحب نے کہا ہے. لال چند صاحب کہا کہ یہ جتنا بھی پنجاب کے لوگ ہیں سارے اس میں انٹائٹلڈ ہوں گے. ایک سوال آپ سے. دوسرا یہ ہے کہ 400 ارب سے زائد صحت کارڈ منصوبے پر خرچ ہو رہا ہے, تو یہ آپ نے تمام لوگوں کا انشورنس کمپنیز کو پے کیا ہوگا, ام رائٹ سر؟ جی بالکل. تو سر مجھے یہ بتائیں, لیبر لا یہ کہتا ہے کہ جتنی بھی آپ کے لیبرز ہیں, جتنے بھی آپ کے مزدور ہیں, ان کو انشورنس, ہیلتھ انشورنس کمپنیز نے دینی ہے. اچھا جو اچھی کمپنیز ہیں پاکستان کے اندر وہ اوپر والے سٹاف کو بھی ہیلتھ انشورنس دے رہی ہیں. تو وہ ایک بندہ جس کو کمپنی آپ کا لیبر لا کہہ رہا ہے کہ بائی لا آپ نے اس کو انشورنس دینی ہے, اس کو انشورنس مل بھی رہی ہے ہیلتھ کی, اسی کے لیے آپ دوبارہ سے پے کر رہے ہیں اور اس کو آپ ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں, یہ بلنڈر نہیں ہے سر؟ اچھا دیکھیں آپ بہت ٹیکنیکلٹیز میں جا رہے ہیں. نہیں سر, بڑا سمپل سوال ہے سر, بہت سمپل سوال ہے, کوئی ٹیکنیکلٹی نہیں ہے سر. لیبر لا کہہ رہے ہیں آپ نے ہیلتھ انشورنس دینی ہے, آپ کے خلاف سر کارروائی کی جائے گی اگر آپ ہیلتھ انشورنس نہیں دیتے لیبرز کو. سر یہ کتنا بڑا بلنڈر ہے. پنجاب میں کتنے مزدور کام کرتے ہیں, کمپنیز ان کو ہیلتھ انشورنس دے رہی ہے, آپ دوبارہ سے ان کے پیسے پے کر کے یا تو لا چینج کر دیں, آپ اس کے پیسے بھی پے کر رہے ہیں اور پھر آپ ان کو جو ہے ایک اور کمپنی سے انشورنس لے کے دے رہے ہیں. سر یہ مطلب یہ پریکٹیکلٹی. اچھا مہربانی فرما کے تھوڑا سن بھی لینا, کتنا ہے لیبر لاز میں, کتنے کی انشورنس کی کوریج ہے پتا ہے آپ کو؟ جی سر بتائیں کتنے کی ہے. نہیں آپ بتائیں نا, آپ لیبر لاز کی بات کر رہے ہیں, آپ مختلف کمپنی کسی کو سر 1 لاکھ سے لے کے 10 لاکھ تک ملتا ہے ہر کمپنی. سر سن لیں 1 لاکھ سے لے کے 10 لاکھ تک ملتا ہے. یہ مختلف کمپنیز کی مختلف ریٹس طے ہوئے ہوتے ہیں جس کے اوپر دیا ہوتا ہے انہوں نے آپ کو کارڈ.
चलिए आप सुने, ये इस हुकूमत का मैनिफेस्टो था जो वो पूरा करने जा रही है। वो लेबर लॉज अपनी जगह पे, एक अगर उनको एडिशनल मिलता है मजदूरों को तो मिलना चाहिए, इसमें किसी को आपको ना मुझे एतराज होना चाहिए। लेकिन एक सेहत कार्ड में सिर्फ वो बीमारियां हैं जो जचकी से लेके आपके हार्ट अटैक, किडनीज, लीवर और जो बड़ी बीमारियां होती हैं उसके हवाले से देखें जितनी, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी आप यूज कर सकते हैं। ये भाई साहब जो है ना, उनको तो पता नहीं क्या मसला है, कौन सा इशू है जिसमें इनको हेल्थ केयर, ये खुद तो पहले अपना शरारती कार्ड भेज के चेक तो करें ना, इनका हेल्थ कार्ड भी आ गया होगा, ये जरा जाके चेक करें हॉस्पिटल में अपनी सेहत, तो इनको हेल्थ कार्ड से इंशाल्लाह फायदा होगा। और पीपल्स पार्टी जो सिंध में दे नहीं रही है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरे पाकिस्तान में अगर वो कार्ड दे रही है तो इनको वो तकलीफ नहीं होना चाहिए। वो जिक्र कर रहे थे लॉन्ग मार्च का, तो चीमा साहब को मैं बताता चलूं कि जो नून लीग का पीपल्स पार्टी का जो वर्कर है पंजाब में, वो शायद देख रहा था कि शायद हमारी लीडरशिप है अब खड़ी हो जाएगी, हमारे साथ खड़ी होगी और हम जो है मुकाबला करेंगे नून लीग से। लेकिन उन्होंने जिस तरह से इन्होंने जाके मॉडल टाउन में घुटने टेके हैं और उनसे जाके जो माफिया तलाफियां अंदरूनी तौर पे जो की हैं, उससे पीपल्स पार्टी का जो राग बच्चा कुचा जो कारकुन है वो भी जाता रहेगा। ये 100 बातें कर लें, ये 100 नैरेटिव्स बना लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह से, देखिए एक चीज होती है रिकॉग्निशन मिलना जो हम खुद आपस में दे, जिस तरह से आपने देखा कि शहबाज शरीफ साहब अपने खुद के इश्तिहार छपा के रिकॉग्निशन लेते थे। लेकिन अगर आज भी आप देखें कि यूएस ने भी कोविड के उसको स्केल डाउन कर दिया है, पाकिस्तान को जिससे खतरा होता है कम खतरे वाले उसमें ले आए हैं। उसको द इकोनॉमिस्ट ने जो है उसको कोविड की जो कवर किया है, और इकोनॉमी को जिस तरह पाकिस्तान ने कवर किया है उसको टॉप 3 दुनिया के टॉप 3 ममालिक में रखा है। मैं थोड़ा सा सिद्दीकुल फारूक साहब की तरफ बढ़ना है मुझे। सिद्दीकुल फारूक साहब, सर सेहत कार्ड के हवाले से गुफ्तगू हो रही थी, एक पॉइंट मैंने रेज किया। सर आपको लगता है कि इसके अंदर लूप होल्स हैं? सर हेल्थ के निज़ाम को बेहतर करना चाहिए सबसे पहला। उसके अलावा ये जो लेबर लॉ के हवाले से बात की है, डबल कार्ड मिल रहे हैं लोगों को, और ये सिर्फ लेबर्स के लिए नहीं है, ये आपके अपर मैनेजमेंट के लिए भी इंश्योरेंस जो है वो कंपनीज देती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है जी कि जो तहरीक इंसाफ का हाल है पंजाब में बात चूंकि हो रही है, तो कल जो रैली वहां निकाली है उस पे जो रद्द-ए-अमल अवाम का आया है वो आपने देख लिया। आज इमरान खान साहब कमरे में बंद हो गए फैसलाबाद में, पहले तो जलसा आम का था। अब आ जाइए सेहत कार्ड। अच्छा जनाब, सेहत कार्ड मुझे डॉक्टरों ने बताया है कि कम से कम 7-8 डॉक्टर हैं और सारे स्पेशलिस्ट हैं कि इन्होंने दिल के इलाज के लिए जो रकम मुख्तस की है उसमें ऑपरेशन ही नहीं हो सकता। अब सूरत हाल ये है कि ये जो प्राइवेट अस्पतालों को, तो वहां जो क्वालिटी है अगर पैसे दे दें वो कंप्रोमाइज, वो मरीज का ऑपरेशन ही सही और सही दवाइयां नहीं उसे मिल सकती, इसलिए कि जितने पैसे इन्होंने अप्रूव किए हैं उन पैसों में ना ऑपरेशन हो सकता है, ना उसका बाद ऑपरेशन के जो ख्याल रखना होता है वहां हॉस्पिटलाइजेशन और नर्सिंग और दवाइयां वो पूरी हो सकती हैं। और फिर अब जाली केसेस बन रहे हैं और उसमें लोगों को जनाब अली वो पैसे खा के कमीशनें और पैसे दे रहे हैं और ऑपरेशन नहीं हो रहे। पहली बात तो ये है। दूसरी बात आ जाइए इनके वादों पर। इनके वादों का हाल आप देख लें। 120 अरब रुपए इन्होंने 13 करोड़ लोगों को, इमरान खान साहब ने 2 महीने पहले ऐलान किया था, वो कोई नहीं मिल रहा है किसी को। वो मैंने कहा था 5 रुपए रोजाना की बात है, हिसाब करके कैलकुलेट करके इन्होंने 1100 अरब रुपए सिंध के लिए ऐलान किया था। और जो है अपना लाल चंद साहब वो सिंध से ही ताल्लुक रखते हैं, मैं इनके इलाके में गया भी हूँ, बहुत ये दूर अफ्तादा और बहुत पसमानदा इलाके से ताल्लुक रखते हैं। उसके बाद आप ये देख लें कि बलूचिस्तान के लिए 700 अरब रुपए का इन्होंने ऐलान किया। वो क्या हुआ? अच्छा जी, किसानों के लिए अलग कार्ड है, मजदूरों के लिए अलग कार्ड है, फलां के लिए अलग कार्ड है, उनके लिए ये कार्ड है। ये कहीं कोई चीज मैनेज ही नहीं हो रही है, सब ऐलानात हैं झूठे। इनका बरसरे जमीन अमल इन पर नहीं हो रहा। इस वक्त चूंकि लोग बहुत ज्यादा इनके खिलाफ हो चुके हैं, तो वो ये इस तरह के लालीपाप और झांसे और प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। आपने जो पॉइंट आउट किया है कि तमाम वो कंपनियां जिनके ये मुलाजिम हैं
मजदूर हैं, ड्राइवर्स हैं और दूसरे लोग हैं, वो तो इनको कानून के मुताबिक हेल्थ केयर करने की और उनको पैसे देने की, उनका इलाज करवाने की पाबंद है। वहां ये क्या मामला कर रहे हैं? इन्होंने जनाब अली सीनियर सिटीजन के लिए बड़ी बातें की हैं, अमल कुछ भी नहीं हो रहा। तो ये इन्हें पता चल जाएगा, और ये इन्हें जितने इंतखाबात हुए हैं जिमनी, उनमें भी पता चल गया है, इन्हें बल्दियाती इंतखाबात KPK का भी पता चल गया है, इन्हें कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात में भी पता चल गया है कि आवाम का इनके साथ क्या हाल है। बिल्कुल सही है। अच्छा शहजाद सईद चीमा साहब, सर इस ऑपोजिशन में इस वक्त कौन कौन ऑन बोर्ड आ गया है सर आपके साथ हुकूमत गिराने के मामले पे? ऑपोजिशन का क्या सर? मैंने कहा कौन कौन ऑन बोर्ड है आपके साथ सर, कौन कौन सी पार्टीज आपके साथ हैं? सर हमारी तो एब्सोल्युटली हर वतन और अवाम दुख, तकलीफ, नीयत और मंशूर रखने वाली जमात को ऊपर है। क्या हमारा साथ दीजिए, हम इस हुकूमत से अवाम का छुटकारा कराने के लिए निकले हैं, हमारा साथ दें। और हमारे इस जद्दोजहद में सर अवाम की तकलीफ अवामी जमातें महसूस करती हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने वजूद में आने से लेके आज के दिन तक पाकिस्तानी अवाम के साथ थी, उनके हर दुख तकलीफ में, उनके हर मसले में, बेरोजगारी में, गुर्बत में, अफलास में, सेहत के मामले में, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में। इसी हवाले से हमारे चेयरमैन ने लॉन्ग मार्च का 27 फरवरी को ऐलान किया है। बाकी सर ये लालचंद साहब फरमा रहे थे कि जी कौन कहां चला गया, क्या सर हमारी जगह छोड़े। आप अपने मैनिफेस्टो का आपने लफ्ज इस्तेमाल किया था, मैं दरखास्त करूंगा आप अपने मैनिफेस्टो के सिर्फ पहले 4 ABCD उन पे रोशनी डाल दीजिए कि वो क्या थे और उन पे कहां तक आप नुमाया कारकर्दगी दिखा चुके हैं। लालचंद साहब सर। अच्छा मेहरबानी, मैं सबसे पहले तो सिद्दीकुल फारूक साहब काबिल एहतराम है मेरे, उन्होंने बड़ी बात की कि इमरान खान ने जलसा नहीं किया। सिद्दीक फारूक साहब, बात यह है कि नून लीग का कोई तरह के किसी और पार्टी के लीडर पे बात बनती नहीं है, क्योंकि जिसको आप लीडर मानते हैं वो इश्तियारी हैं, वो भगोड़े हैं, वो भागे हुए हैं मुल्क से, वो कोर्टों को झूठे एफिडेविट दे के गए हुए हैं, वो मुल्क में आने के लिए तैयार नहीं है। जो सर्वेज आते हैं वो कहते हैं कि नवाज शरीफ वापस आओ, यूके में वो जहां ठहरे हुए हैं यूके वाले कहते हैं वापस जाओ, पाकिस्तान की गवर्नमेंट कहती है वापस आओ, लेकिन वो वहां पे अटक गए हैं, हिलने के लिए तैयार नहीं है। खीर खा रहे हैं, कोरमा खा रहे हैं, लेकिन उनकी ना प्लेटें जो बढ़ नहीं रही हैं, या क्या इशू है इस कौम से? देखिए कोई इखलाक की कोई हो ना जुर्रत, तो नवाज शरीफ साहब को फौरन वापस आना चाहिए और आके पाकिस्तान में अपने कारकुनों के साथ खड़ा होना चाहिए। जहां तक चीमा साहब ने कहा, तो चीमा साहब बात यह है कि हमारा जो सबसे बड़ा अहम मंशूर था कि हम आम लोगों को, जो गरीब लोग हैं उनको टारगेट करके उनको ऊपर ले आएंगे और उनकी इकोनॉमिक वेलबींग के लिए हम कोशिश करेंगे। एहसास प्रोग्राम जो है इस हुकूमत का वो अहम तरीन प्रोग्राम है, और उसके तहत आपने देखा कोविड में भी हम करोड़ों लोगों तक पहुंचे, हमने उनको सपोर्ट की। आज तालीम के मामला हो या स्कॉलरशिप्स का हो या हाउसिंग का हो, ये हुकूमत हर तरह से गरीब लोगों की पहुंच में मदद कर रही है। दूसरा जो हमारा अहम पॉइंट था वो था अकाउंटेबिलिटी। आप देखें अकाउंटेबिलिटी चल रही है, केसेस कोर्टों में है, ये लीगल फ्रेमवर्क है, उसके तहत यही वजह है ना भाई, इमरान खान क्या किसी को गोली तो नहीं मार सकता, इमरान खान कानून के तहत काम करेगा, आइन के तहत काम करेगा। लोग आगे हुए, लोग कोर्टों में हैं, केसेस उन पे चल रहे हैं, और जैसे जैसे केस क्लोज हो रहे हैं तो ये सारे जिन पे करप्शन के इल्जामात हैं वो मिल रहे हैं एक सूत्र, जबकि इनका कोई ना नजरिया मिलता है। ये एक दूसरे को पेट फाड़ने की बातें करते थे, ये तो ये कहते थे कि इनके गर्दन में सरिया है, जिनके गर्दन में सरिया है ये वहां मॉडल टाउन पहुंच जाते हैं खाना खाने। तो इनका क्या है मिल रहा है? इनका यही मिल रहा है कि किसी भी तरह हर सूरत में अपनी लूटी हुई दौलत ये बचाना चाहते हैं, और इमरान खान
جو ہے ان کے پیچھے ہے، قانون کے تحت پیچھے ہے، آئین کے تحت پیچھے ہے، اور آپ دیکھیں گے یہ ہوکے رہے گی اکاؤنٹیبلٹی، اور انشاءاللہ ان چوروں سے ہمیشہ کے لیے جان صدیق الفاروق صاحب، نواز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے کافی تحفظات پاکستان تحریک انصاف یعنی کہ حکومت کے، کون دھوکہ کر گیا سر حکومت کے ساتھ؟ رپورٹس بھی کہہ رہی ہیں۔ دیکھیے، میں یہیں سے آپ کے سوال سے جواب دوں گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان بقول اسد عمر کے کہ انہوں نے ہی بھیجا اپنے شوکت خانم کے ڈائریکٹر ہیلتھ، سلطان کیا نام ہے پورا ان کا، ان کو بھیج کے اپنے خالد سلطان اپنے بورڈ بنایا، اپنا سارا کچھ کیا، اور اس کے بعد انہوں نے بھیجا۔ نمبر ایک، چھوڑیں اس بات کو۔ دوسری، اس بات کو تو یہ جھوٹ بولتے ہیں صبح شام، اس پہ ان کا ایک موقف بھی نہیں ہے۔ دوسری بات اکاؤنٹیبلٹی کی ہے تحریک انصاف کے معزز رکن نے۔ اکاؤنٹیبلٹی پہ نیب آرڈیننس میں ترمیم اپوزیشن نے مخالفت کی، انہوں نے ترامیم کی۔ عمران خان نے بطور وزیر اعظم اپنے آپ کو نیب کی گرفت سے نکال لیا، کابینہ کو نکال لیا، چیف منسٹرز کو نکال لیا، اور بیوروکریسی کو نکال لیا۔ اب وہ صرف کس کی کرے گی اکاؤنٹیبلٹی؟ اپوزیشن کی۔ آپ آ جائیں ایسٹ ریکوری سیٹ کا شہزاد اکبر بیرسٹر، اس کو انہوں نے نکال بار کیا کیونکہ اس نے جھوٹے کیس بنائے اور برطانیہ سے شہباز شریف صاحب کے حق میں فیصلہ آ گیا۔ یعنی جھوٹ تو نہ بولو یار، کبھی ہم نے بھی مرنا ہے، آپ نے بھی مرنا ہے، خدا کو جواب دینا ہے، بھگوان کو جواب دینا ہے، اللہ کو جواب دینا ہے، کسی کو تو جواب دینا ہے نا، کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ اس کے بعد آپ آ جائیے کہ انہوں نے عوام کے لیے، دیکھیں انہوں نے عوام کی بات کی ہے، یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن پہ آ جائیں۔ آپ کو معلوم ہے اسامہ صاحب، یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن پہ آج کل مہنگائی کا کیا حال ہے؟ کتنی چیزیں انہوں نے بار بار اور 10 دفعہ مہنگی کی ہیں۔ پھر آپ آ جائیں ڈاکو، اب یہ جن کو ڈاکو کہتے تھے اور چپڑاسی میں نہیں بناؤں گا اور جناب لوٹے نہیں لوں گا، اب ان کے ڈاکو بھی پاس ہیں، چپڑاسی بھی ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، لوٹے بھی سارے لیے ہوئے ہیں۔ تو پھر جو کہتا تھا، کبھی ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں اور تسبیح ہاتھ میں چلاتے ہیں، کبھی جادو ٹونے اور کالے کپڑے پہنتے ہیں، کبھی جناب علی جا کے زیارتوں پہ سجدے کرتے ہیں، کبھی جناب علی کچھ کرتے ہیں۔ یہ ساری باتیں ہیں، یعنی یہ کلیئر نہیں، مجھے رائے راست آپ اپنا بول رہے ہیں اسامہ صاحب، لال چند صاحب ذرا کمپلیٹ کرنے دیں سر۔ ہاں، تو میرے درمیان میں نے بھی ٹوکا، آپ بھی نے ٹوکے۔ اچھا، آپ آ جائیے کرپشن کا عالم دیکھیں ان پر، ان شوکت خانم کے حوالے سے یہ کیس ہے ان پر، اور میرے خیال میں 15 فروری تاریخ ہے، اور خواجہ آصف بہت بڑے ثبوت وہاں لے کے آ رہے ہیں جو شوکت خانم کے انہوں نے فنڈ کھائے ہیں۔ جی سر۔ اچھا، وہ لائن کٹ گئی۔ شوکت خانم کے جو فنڈ کھائے ہیں وہ بہت بڑے ثبوت لے کے آ رہے ہیں خواجہ آصف صاحب۔ اسی طرح سے گندم کے جو سکینڈل ہے، اسی طرح سے چینی ہے، ادویات ہے، اور تو چھوڑیں جو غیر ملکی امداد آئی ہے کووڈ-19 کے لیے، کرونا کے لیے، اس میں سے بھی 40 ارب روپے غائب کر گئے ہیں۔ تو یہ کوئی 2000 ارب سے زیادہ کا فراڈ ہے۔ نواز شریف پر تو جھوٹا کیس انہوں نے 7 ارب کا بنایا، وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے لال چند صاحب، شارٹلی سر آپ رسپونڈ کرنا چاہ رہے تھے، مجھے کلوزنگ پہ جانا ہے۔ دیکھیں، بے شک کریں، دیکھیں عمران خان ایک جو ہے رول ماڈل ہیں، یہ سب جو ہیں جنہوں نے کرپشن کی، عمران خان نے اپنا سب کچھ بیچ کے شوکت خانم بنایا، اس عوام کے مدد کی، عوام نے، پاکستان کے لوگوں نے مدد کی۔ اب وہ ایک فلاحی ادارہ ہے، یہ تو کوئی فلاحی ادارہ بنا نہیں سکے، یہ تو اس ملک میں اپنے علاج کے لیے بھی کچھ بنا نہ سکے۔ ان کو کھانسی ہوتی ہے تو یہ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، اور باقی جو باقی آ کے سب کو یہ رائٹ سر، بہت شکریہ آپ کا لال چند ہیں۔ صاحب، آپ نے وقت دیا آج کے پروگرام میں۔ تھینک یو سو مچ صدیق الفاروق صاحب، شہزاد سعید چیمہ صاحب، آپ کا شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔